السلام ویورس، میں اسکر چودھری وال نیوز نیٹورک ہوں۔ اس ویلے جس جگہ پر میں کھلتا ہوں اسی آخنے ویلکم ٹو تحصیل لورا، ماڑی مراد سونٹھی جڑی تسانی پولیس چیک پوسٹ ہی، اسے پیچھے جڑے بڑے خوبصورت مناظر ہے، اس ایک چھوٹے جی جنگل نے اندر میں کھلتا ہوں۔ ماڑے پیچھے تو سوئی بوٹے نہیں نظر اچھنے، لیکن اگے بوٹے تھے، میں سوئی بوٹے دسانا ہاں۔ تھوڑی جی آسا دسی کی نا کہ بیک گراؤنڈ جڑا ہے وہ بالکل مری ہے، جس پر تفصیلی گل ہو سی، ادھر نم بروری ہے، بننا نم آ اپر بروری ہے، اور اگر میں کیمرہ میں نہیں آ سکے رائٹ سائڈ پر جڑی اس جنگلے نے بوٹی ہے، ذرا یہ دسی دے۔ اور کمپلیٹلی آسا سو کی کچھ صورتحال تو اتنا آگاہ کر سا کہ خاص کری ٹوریزم نے حوالے نال، اے او جگہ ہی جتھے میں اسے ذکر کیتا کہ ویلکم ٹو تحصیل لورا، یہ اپر آسانی پولیس چوکی ہے جڑی داخلے نے وقت۔ اچھا، نہ صرف ویلکم ٹو تحصیل لورا سو اسی آ سکنے ہیں، بلکہ ویلکم ٹو ڈسٹرک ایبٹ آباد، ویلکم ٹو ہزارہ، اور ویلکم ٹو خیبر پختونخوا، اتھو ہے ہونا۔ اور یہ آدود ہونی جڑی آسا کی پنجاب نالو الگ کرنی، اے سامنے سوئی نظر اچھنا اگر انہیں درختہ نہیں اوڑ چوں، ایک کوڑا گلی ہے، اور اسی طرف اگر آساں اس طرف کراں تو جسی آنے ملکہ کوسار مری، اے مری ہے سامنے، اور جتنی بھی یہ آبادیاں بن نظر اچھنیاں، اے نام اپر بروری اور نال یہ دوسرے جڑا ہے، اے سامنے جڑا ایک کاسا اے پنجاب نہ آیا۔ اور اگر میں اتھو کیمرہ مین کیا خان تھوڑا جا کھبے پاسے دار چھکا تو اے اچھی گشنا ماڑا اپنا سونا تحصیل لورا، اتھا دل بڑے دکھنا اگر اس کی سوان دو اینگل بیچ جڑا کیمرہ مین اس ویلے فوکس کیتا ہویا، اگر دو چیزیں دیکھا تو دو مختلف چیزاں تو سکی تھا نظر ایسا، ایک طرف ملکہ کوسار نی پہاڑی جڑی لائک سلیپنگ بیوٹی نی طرح ہو سی، اور دوی طرف ماڑے پہاڑ جڑے اگی نال سڑے، سامنے نظر اچھنا کہ کس طرح اگی نال اے سامنے والا پہاڑ جڑا ہے اے پلیاں نے نال ہلایا، بالکل اگی نال سڑیا ہوا، اور اس نے نال اگر اس اپر گچھی دیکھنے ہاں تو اس کی آخنے ملکہ کوسار، جو گو کہ ملکہ کوسار بھی کافی گنجی ہو چکی، آس ادھر بھی زہرا آسنے اپرا آ رہے ہیں، انہوں نے کافی کوشش ہونی نہ درختوں کی آستہ آستہ ختم کرنے لگے، چونکہ کمرشلائز ہو چکی ہے، بلڈنگز اصل کی زیادہ بنانیاں بڑیاں ضروری ہیں، مگر اس نے سامنے جڑا یہ پہاڑ آ یہ ننگا ہے بالکل، اگی اس کی ضرور متاثر کیتا، مگر اج کمرشلزم اس طرف نہ آیا، اور جس طرح نے بٹے آئے تھے بڑی گل ہی اجے تک کریش مشین والے بھی خیر پارے والے پاس تک نہیں چڑھے، کیونکہ بٹا اتنے بھی کافی زیادہ ہے، اور پلی والے جڑے آسان بھرا ہے وہ تو ویسے بھی خاصے ڈسٹرب ہونے نال نال ہی ہے۔ تو سکی اگے آسا کرا تو سامنے چپگرانچ نا گورینی ہے، اور اس تو اگا جلا اسا نکل سا تو پھر اگا چیری سی پلاسی تروڑ بسویڑ، اور اس طرف اپر دیکھ سا تو اسا کی لیراں ٹگان ڈونگا اے سارا ایریا، اور پیچھے اگر ایک اسی پہاڑی نظر اچھی جڑی سینٹر وچوں بالکل اسی اسا آخنے ہیں چھانگلانی پہاڑی، یہ آسان اپنا ایریا ہے، اور اس ایریا نے اندر جڑا ہے وہ درختوں کی صورت حال سونے سامنے کافی دن ہوئے، کچھ نہیں لگی، اس بارش نہیں ہوئی، اس وجہ تو درخت بھی نہیں توتے گئے، پولوشن خاصا زیادہ ہے، اور ان چیڑا نہیں اوٹ بھی چوں اگر میں سوکھی سورج نہ تھوڑے جہ نظارے دساں تو سورج صاحب چونکہ غروب ہونے والے ہے چمک اجے بھی انہوں نے برقرار ہی، طلوع آفتاب جلا اس طرف دیکھی نہیں سکنے، مگر غروب آفتاب نہ مطلب یہ ہے کہ زندگی نے اختتام، اور اس ویلے سو اس طرف دیکھی بھی سکنے ہے۔ پھر دوبارہ میں جڑی چیز جس طرف نشاندہی کرنا جڑا بڑا ضروری سمجھ رہے ہیں، آؤٹ کلاس لوکیشن ہی تھے، اتنا زیادہ ہی تھے ہائکنگ ہوئی سکنی، ہائکنگ کی بڑا ہی تھا فروغ ملی سکنا، جس طرح اگر ماؤنٹ ایوریسٹ کے ٹو نانگا پربت لوگ سر کرنے تو کچھ ہی اجی ہمیں اتنے ایکٹیویٹی ہونی چاہیے کہ یہ جڑا سامنے والا پہاڑ ہے اسی بھی سر کرنے نہیں، کوئی ایک ایسی کمپین ہونی چاہیے، اور شاید اس تو بعد اس پاس در کوئی یہ جی ایکٹیویٹی بھی جرنیٹ ہوگی چاہے، جلے ایکٹیویٹی جرنیٹ ہو سی تو لازمی گالی اس لئے ادھر ٹورسٹ بھی آئے سن، جڑی دوئی نشان دے ہی ہے ایک طرف میں سوکی آگ دا سی، دوئی طرف ایک چنگی گال ہوئی ہوئی، اے ہو جنگل آج جس میں سوکی آکھیا کہ پولیس چوکی نے بالکل نالا۔ اچھا پولیس چوکی نے ہونے نا اے فائدہ ہویا کہ اس دفعہ
इत्थे अग नहीं लगी। और हुण तुसां की एक ते थल्ले जिस तरह चिन पोथल पिया आ वह तो खैर सुक्का होना और अग भी बड़ा जल्दी पकड़ना, और दूई तरफ सो कि हरियाली हरियाली नज़र अचनी चीड़ा नहीं जड़ी अक्खियां वास्ते ये मंजरकशी जड़ी है वह इंतहाई अच्छी होनी और तुसां कि दिमागी सुकून भी देनी और खास करी जड़ी चीड़ा नहीं हवा होनी उसने एक अपनी मौसीकी होनी उसने एक अपना म्यूजिक होना। कदा फुरसत मिलाइया आइए जी चीड़ा ने बीच अच्छी तो ब्याह और ये मौसीकी सुना कि हल्के हल्के कड़े तार है जड़ी है ये इत्थै बजने ये तुसना अपना एरिया आ ये सुने अपने दरख्त है इन्होंने हिफाजत करा कोशिश करा कि अपने हिस्से ने दरख्त लाई जुला इे दरख्त सुने कल आने वाली नस्लों की ऑक्सीजन भी दे सन और उनकी जिंदगी भी दे सन। ये दो मिसाल सुने सामने ही दोबारा जो कैमरे ने एंगल आ उस एक तरफ तुसकी चीड़ा नजर अचियाँ और दूसरी तरफ माड़ा और टाका सड़िया नजर अचना। रिपोर्ट पसंद आई भैया अपना फीडबैक जरूर दिया इजाजत दिया अल्लाह हाफिज़।